وارزقني فيه طاعة الخاشعين، واشرح فيه صدري بإنابة المخبتين، بأمانك يا أمان الخائفين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. اے معبود، آج کے دن مجھے خاشعین کی سی اطاعت نصیب فرما، اور اس میں دلدادا لوگوں جیسی بازگشت کے لیے میرا سینہ کھول دے. اپنی پناہ کے ساتھ اے خوف زدہ لوگوں کی پناہ.